اللہ محمد رسول اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ تمام صحابہ کرام ہمارے پیشوا ہیں. اللہ تعالیٰ نے تمام خزانوں کی ہمارے آقا مولا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائی اور آپ نے جتنا چاہا اپنے امتیوں کو عطا فرمائی. جب تک زندہ رہیں گے اس عقیدے پر قائم رہیں گے. سب ناموں سے اور سیری دسی دیا.